وإزالة ما يمنع وصوله إلى البشرة، ودخول وقت على من حدثه دائم لفرضه. وأما فروضه فستة: غسل الوجه، ومنه المضمضة والاستنشاق، وحده طولا من منابت شعر الرأس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم، وبعد. قال الله تعالى: فأقم الصلاة لذكري. موسى علیہ السلام سے اللہ رب العالمین نے خطاب فرماتے فرمایا: واقم الصلاۃ لذکری، اور نماز کو قائم کرو میری یاد کے لیے. یعنی اگر اللہ کو یاد کرنا ہے تو نماز پڑھیے، اس کے ذریعے آپ اللہ کو یاد کریں گے. نماز کی شروط، جیسا کہ امام محمد بن عبد الوہاب نے اپنی کتاب شروط الصلاۃ میں ذکر کیا ہے، اسی کے مطابق اس کی شرح جاری ہے. شروط الصلاۃ میں سے تقریباً تین جو شروط ہیں وہ گزر چکے ہیں، اور چوتھا شرط جو تھا وہ رفع الحدث، یعنی نماز کے لیے وضو کرنا. پھر وضو کے بارے میں اور وضو کی تفصیلات اور اس کی شرح کے بارے میں تفصیل جاری تھی اور شرح جاری تھی. وضو کے چند شرائط بھی گزرے، جس میں سے اسلام والعقل والتمیز، اور اسی طرح چوتھی چیز کیا تھی؟ النیہ. اور پانچویں چیز نیت کا مسلسل جاری رہنا. اور چھٹی چیز تھی کیا تھی؟ چھٹی چیز انقطاع موجبن، یعنی وضو کو واجب کرنے والی چیز کا منقطع ہو جانا، یعنی پیشاب پاخانے کا ختم ہو جانا مکمل طور پر. اور اسی طرح استنجا اور استجمار وضو سے پہلے، یعنی اگر انسان کو قضا حاجت کی ضرورت ہو تو وہاں پر یہ شرط ہے، اور جس کے ضرورت نہ ہو تو اس کے لیے شرط نہیں ہے. اس کے بعد ساتویں شرط تھی طہوریت المائن، پانی کا پاک ہونا. اور آٹھویں چیز تھی طہوریت المائن و اباحتہ، یہ آٹھویں چیز تھی، پانی کا پاک ہونا اور جائز ہونا. دونوں شرطیں ایک ہی ہیں، کچھ لوگ الگ کرتے ہیں اور کچھ لوگ ساتھ میں کرتے ہیں. اور نویں چیز کیا ہے؟ وہ ازالۃ ما یمنع وصول البشر. آواز نہیں آ رہی؟ وہ ازالۃ ما یمنع وصولہ الی البشر، اور ہر اس چیز کو زائل کرنا، ہٹا دینا جو چمڑی اور پانی کے درمیان آر بنتی ہو. یعنی آپ وضو کر رہے ہیں، اگر ہاتھ پر آٹا ہے یا اسی طرح سیمنٹ وغیرہ لگا ہوا ہے جس سے چمڑی اور پانی کے درمیان حائل وہ آر بن چکے ہیں، تو اس کو ہٹانا ضروری ہے. جس کا جرم ہو، یعنی کوئی حصہ بن رہا ہو، تو اس کو ہٹانا ضروری ہے. لیکن مہندی ہے، اس کا صرف رنگ ہے لیکن اس کا کوئی جسم نہیں ہے، کوئی حصہ نہیں ہے. یعنی چمڑی اور مہندی کا جو رنگ ہے اس سے چمڑی اور پانی میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، آر نہیں ہے. تو مہندی لگانے سے، جیسے عورت لگاتی ہے تو اس میں وضو میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایسی چیز ہو جس کا کوئی حصہ ہو، جرم ہو، تو وہ اس کو ہٹانا ضروری ہے. اگر وہ لگی ہوئی ہے اور آدمی وضو کر رہا ہے تو اس کا وضو صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ مکمل ہاتھوں کا اور پیروں کا وضو کرنا ضروری ہے، اور وہ چیز کہیں بھی لگی ہو جہاں پر وضو کرنا ہے اس کو ہٹانا ضروری اور لازم ہے. وہ شرط ہے وہ ازالۃ ما یمنع وصولہ الی البشر، اور اس چیز کو زائل کرنا، ختم کرنا جو پانی کو پہنچنے سے چمڑی تک روکتا ہو. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ ازالۃ ہٹانا، زائل کرنا، ما یمنع جو روکتا ہو، وصول ہو پانی کے پہنچنے کو، الی البشر چمڑی تک. تو جہاں تک وضو آپ کو کرنا ہے، پیر میں یا ہاتھ میں یا بازو تک، کونی تک کریں گے، تو وہاں پر جو بھی چیز حائل ہوگی چاہے ہاتھ پر ہو یا پیر پر، اس کو ہٹانا ضروری اور لازم ہے. جیسے کچھ لوگ سیمنٹ لگاتے ہیں تو سیمنٹ چمٹ جاتا ہے ہاتھ پر، یا اور بھی چیز کرتے ہیں تو وہ ہاتھ پر لگ جاتی ہے. اسی طرح عورتیں اپنے ناخن پر یا اسی طرح چمڑی پر کوئی ایسی چیز لگاتی ہیں جو موٹی چیز ہوتی ہے، اس کا حصہ یا جسم ہوتا ہے، تو اس کو ہٹانا ضروری اور لازم ہے. لیکن مہندی یا ایسا رنگ ہو جس کا کوئی جسم اور حصہ نہیں، یعنی آپ اس کو کھرچیں گے تو چمڑی ہی پر لگے گی وہ چیز، تو ایسی صورت میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، جیسے مہندی ہے مثال کے طور پر. تو یہ نویں شرط ہے وضو کے لیے. کیسی صورت میں؟ ہاں وہ تو پھر آپ کو اس پر مسح کرنا پڑے گا، لیکن وہ کیا ہے؟ وہ مجبوری ہے،
हाथ पर आपने कुछ वो कर दिया, लग गया, अल्लाह बचाए, तो फिर वो यहाँ पर बांध देते हैं, तो ऐसी सूरत में उस पर पानी नहीं डाला जाएगा, उससे नुकसान हो रहा है, तो बल्कि उस पर मसा किया जाएगा और उस पर कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ये चीज़ जो आदमी को बगैर मजबूरी की चीज़ हो और आदमी वो चीज़ लग चुकी हटा रहा है फिर भी नहीं हट रही है, तो फिर अल्लाह माफ़ करने वाला है। लेकिन हर उस चीज़ को जो चमड़ी और पानी के दरमियान आड़ बनता बनती हो उसको हटाना ज़रूरी और लाजिम है, ये शर्त है वज़ू के लिए। वह इज़ार तो मा यमन वसूलहु इलल बशर। दसवीं शर्त है, जो दसवीं शर्त है वो क्या है? व दुखुल वक्तिन व दुखुल वक्त अला मन हदसहु दाएमुन लिफर्दिही। और इसी तरह वक्त का दाखिल होना ज़रूरी है उस शख्स के लिए, चाहे मर्द हो या औरत, जिसको मुसलसल हदस लायक है। हदस मुराद किसी को पेशाब की बीमारी हो, बार बार छींटे निकलते हैं, इसी तरह किसी को हवा निकलने की बीमारी हो, बार बार हवा निकल रही है और उसका वज़ू फौरन ही टूट जाता है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो हर वक्त के लिए नया वज़ू करे, वरना एक ही वज़ू से आप पांचों नमाज़ें, तीन नमाज़ें जहाँ तक आपका वज़ू बाकी रहेगा पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर बीमारी है पेशाब की छींटों के आने की, इसी तरह हवा निकलने की, तो वक्त के दाखिल होने के बाद ही आप वज़ू करेंगे, वक्त से पहले वज़ू नहीं करेंगे। ये भी शर्त है उस शख्स के लिए जिसको हवा निकलने की बीमारी हो या पेशाब निकलने की बीमारी हो। इसी तरह औरत मुस्तहाजा, जिस औरत को इस्तहाजा खून आता है, एक खून हैज़ का होता है जो एकदम गाढ़ा और काला खून होता है, इसमें औरत को नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है और नहीं रोज़ा रखना जायज़ है। रोज़ा है उसका कज़ा करेगी, लेकिन नमाज है उसकी कज़ा नहीं करेगी। एक खून निकलता औरत से जिसका नाम है इस्तहाजा खून किसी रग के टूट जाने की वजह से औरत से निकलता है, उसकी कोई मुद्दत नहीं होती है, किसी औरत को ज़्यादा निकलता है, किसी कम, कभी हैज़ की दिनों में आता है, कभी बाद में आता है। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने एक औरत फ़ातिमा बिन्त अबी हुबैश, इसी तरह उम्मे हबीबा एक औरत थी, तो उनको ये बीमारी लायक थी इस्तहाजा की, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फ़ातिमा बिन्त अबी हुबैश से कहा कि ये हैज़ नहीं है, इन्नमा इर्कुन, ये एक रग है जो फट चुकी है, इससे खून आता है, तो जब हैज़ का खून आए फदाई सला, तो नमाज को छोड़ दो, जब हैज़ का खून चला जाए तो फिर नमाज को शुरू कर दो, और फिर वतवदई लिकुल सलातिन, और हर नमाज के लिए वज़ू करना, हर नमाज के लिए वज़ू करना। ये बुखारी में वतवदई लिकुल सलातिन, जिससे ये मालूम हुआ कि जिसको बीमारी हो वज़ू टूट जाने की, हवा की बीमारी हो या इसी तरह पेशाब की छींटे निकलने की बीमारी हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो हर वक्त के लिए नया वज़ू करे। और उम्मे हबीबा तकरीबन जिसको 7 साल तक ये बीमारी थी, खून आता था इस्तहाजा का, तो अल्लाह के रसूल ने उससे यही फरमाया, वह अमरा अन तग्तसिला, उसको हुक्म दिया कि वो गुस्ल करे, यानी एक गुस्ल करे, लेकिन वो हर नमाज के लिए गुस्ल करती थी, वकानत तग्तसिल लिकुल सलातिन, हर नमाज के लिए गुस्ल करती थी, तो वो अपना इस्तहाजा था, लेकिन हर नमाज के लिए वज़ू ज़रूरी है। तो इसी तरह हर वो शख्स, चाहे मर्द हो या औरत, जिसको बीमारी हो वज़ू टूट जाने की, तो वक्त से पहले वज़ू न करें। वक्त ज़ुहर का आ गया, मगरिब का वक्त, सूरज ग़ुरूब होने से पहले वज़ू न करें, सूरज ग़ुरूब होने के बाद मगरिब का वक्त दाखिल हुआ, बाद में वज़ू करें, फिर बाद में उसी वज़ू से नमाज़ पढ़ लें। बाद में जब ऐशा का वक्त आए तो उसका वज़ू तो टूट गया, क्योंकि उसको मुसलसल बीमारी है वज़ू टूट जाने की, तो ऐशा के लिए नया वज़ू करेगा। इसी तरह हर नमाज के लिए, वरना एक मुसलमान अगर उस बावजू है तो जब तक उसका वज़ू बाकी है उस वज़ू से जितनी चाहे नमाज़ें पढ़ सकता है, लेकिन जिसको बीमारी हो उसके लिए ये हुक्म है कि वह हर नमाज के लिए अलग अलग वज़ू करें। वन ततवदई लिकुल सलातिन। शेख, किसी अगर पेशाब की छींटे निकलती बीमारी हो, उसने वज़ू किया नमाज के लिए खड़ा हो और नमाज में हो, तो हाँ, तो यही है, तो उसका वज़ू तो वो बीमारी है, वो माजूर है। अच्छा, तो इसीलिए एक मरतबा वज़ू कर लेगा वो वक्त दाखिल होने के बाद, बाद में उसको उसका वज़ू टूट गया है, हवा निकल रही है बार बार, या पेशाब की छींक कर रहे हैं, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। हाँ, सलाम फेरने तक उसको कुछ नहीं है, यानी जब तक दूसरी नमाज के लिए ना वज़ू न बना तब तक, और फिर उसी वज़ू से सुन्नत वगैरह सब पढ़ लेगा, उसमें और कुछ इख्तलाफ की चीज़ें हैं, लेकिन उसी वज़ू से एक नमाज के लिए उसके जितने मुतल्लिकात हैं वो कर लेगा, बाद में जब दूसरी नमाज आएगी दो मरतबा वज़ू करेगा,
اس بیچ میں جو اس کا وضو ٹوٹ رہا ہے نماز کے اندر ہوا خارج ہو رہی ہے, تو ایسی صورت میں وہ نماز کیا ہے پڑھے گا اور اس کا وضو یعنی وہ معذور ہے, وہ کیا ہے معذور ہے, لیکن ایک مرتبہ وضو کر لے گا. ہاں عورتوں کی بھی وہی ہے, یعنی کسی عورت کی بیماری ہے چمڑ یا عورت ہوا نکلنے کی, تو ایسی صورت میں گیس کی بیماری ہوتی ہے, تو اس طرح سے بہت حالت ہوتی ہے, تو اس کے لیے اس کو کھڑا ہونا پڑے گا. کچھ عورتیں کہتی ہیں یا مرد کہ اگر بیٹھ جائیں گے بیٹھ کر نماز پڑھیں گے تو ایسی صورت میں ہمارا وضو نہیں ٹوٹے گا, یعنی بیٹھنے سے آدمی تھوڑا سا مضبوط ہو جاتا ہے, تو ایسی صورت میں ہمارا وضو نہیں ٹوٹے گا اور بیٹھ کر نماز پڑھیں گے تاکہ وضو باقی رہے. اور اسی طرح سجدہ جانے میں بھی ہوا جس کو بیماری ہوتی ہے تو سجدہ بھی نہیں کریں گے, اشارے سے نماز پڑھیں گے, لیکن صحیح نہیں ہے یہ. یہ صحیح نہیں ہے کیونکہ آپ نے ایک رکن کو بچانے کے لیے, ایک شرط کو بچانے کے لیے, وہ وضو شرط نماز کے لیے, اس کو بچانے کے لیے آپ نے ایک رکن چھوڑا سجدہ, دوسرا رکن قیام چھوڑا, تیسرا رکن آپ نے رکو چھوڑا, یعنی ایک رک شرط کو بچانے کے لیے آپ نے تین, حالانکہ اس میں آپ معذور ہیں, اس میں معذور ہیں, اور قیام کھڑا ہونا نماز میں یہ رکن ہے, رکو کرنا رکن ہے, سجدہ کرنا یہ رکن ہے, تو اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ نہیں وہ کھڑا ہوگا اگر اس کا وضو باقی نہیں رہ رہا ہے تو وہ معذور ہے, ایک مرتبہ وضو کر لے گا. ایک صحابی کا نام بتایا, فاطمہ بنت ابی حبیش, اب اس میں یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ حیض اور استحاضہ خون میں فرق تو معلوم ہو گیا کہ حیض کا خون کالا گاڑا اور بدبودار ہوتا ہے اور استحاضہ کا خون اس طرح نہیں ہوتا, عام خون کی طرح ہوتا ہے, عام خون کی طرح ہوتا ہے, تو یہ عورتیں فرق کرنا جانتی ہیں. لیکن کچھ عورتوں کے ایام مقرر ہوتے ہیں, چھ دن یا سات, چھ دن یا پانچ دن جو دن ناپاکی کے ہیں وہ ہیں, اس کے بعد اگر دنوں میں آ رہا ہے تو استحاضہ خون ہے, اس کے بعد آئے تو یہ معلوم ہے, یہ ممیز ہے, جانتی ہے کہ کب یہ ہے اور کب یہ خون آتا ہے. لیکن اگر انہی دنوں میں خون حیض کا بھی آ رہا ہے استحاضہ بھی خون آ رہا ہے دونوں مل گئے تو کس طرح پہچانے گی, تو عورت پہچانے گی اس کی رنگ بھو کے ذریعے, بدبو کے ذریعے اور شکل کے ذریعے. تو جب وہ دن ختم ہو جائیں سات یا پانچ دن جو بھی دن عورت کے ہوتے ہیں, اس کے بعد جو خون ہوگا وہ استحاضہ خون ہوگا, وہ شکل کے ذریعے اور علامات کے ذریعے پہچان لے گی. تو یہ عورتیں اس چیز کو جانتی ہیں, بہرحال اس کے پہچاننے کی علامتیں ہیں اور عورتیں اس چیز کو اچھی طرح جانتی ہیں. تو یہ دسویں شرط ہوئی. کچھ علماء کہتے ہیں کہ یعنی اکثر کے نزدیک یہ ہے کہ وقت کے داخل ہونے کے بعد جس کو وضو کے ٹوٹنے کی بیماری ہے وہ وقت کے داخل ہونے کے بعد ہی وضو کرے, اس سے پہلے نہ کرے, اور اگر اس سے پہلے اس نے وضو کیا تو اس کا وضو صحیح نہیں ہے. کچھ علماء کہتے ہیں کہ اگر تھوڑی مدت پہلے تھوڑا سا کر لیا تو کوئی حرج نہیں ہے, یعنی ابھی مغرب کے اذان ہونے میں پانچ چھ منٹ, چھ منٹ باقی ہے, اس نے وضو کر لیا تو وہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن لمبی مدت تک وہ نہ کرے وضو, پہلے وضو نہ کرے, لیکن تھوڑی مدت پانچ دس منٹ میں اگر پہلے وضو کر لیا تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اب اس کے بعد یہ وضو کے دس شرائط تھے, کتنے تھے؟ دس. دس شرائط, شرائط کون جانتا ہے؟ گنی ہم لوگ, پہلا الاسلام, ہاں تیسری تمیز, چوتھی نیت, پانچویں نیت کو مسلسل باقی رکھنا, چھٹی ازالت النجاسہ, انقطاع موجبن, ہاں یعنی پیشاب پاکنے کا ختم ہو جانا, اس سے فارغ ہو جانا, استنجا استنجمار قبل, ہاں یہ کون سی چیز ہوئی؟ چھٹی ہوئی, پانی کا پاک ہونا اور جائز ہونا, یہ کون سی چیز ہے؟ آٹھویں ہوئی. اور نویں چیز چمڑی پر کوئی موٹی چیز یا گاڑی چیز ہو اس کو ہٹانا, یہ نویں چیز. اور دسویں چیز وقت کا داخل ہونا جس کو وضو ٹوٹنے کی بیماری ہو, یہ دس وضو کی شرائط ہیں. ایک اور شرط ہے جو حنابلہ کے نزدیک تو نہیں ہے لیکن دوسرے علماء کے نزدیک شرط ہے, وہ بسم اللہ کہنا وضو سے پہلے, وضو سے پہلے بسم اللہ کا کہنا. ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول نے فرمایا لا وضوء لمن لم یذکر اسم اللہ علیہ, اس شخص کا وضو نہیں جس نے وضو سے پہلے بسم اللہ نہیں کہا. تو ایک قول ہے جمہور کا قول کہ وضو میں بسم اللہ کا کہنا مستحب ہے, سنت ہے, واجب یا شرط نہیں ہے, شرط نہیں ہے بلکہ کیا ہے,
مستحب ہے، سنت ہے، اگر کہیں گے تو بہتر ہے، نہیں کہا تو کچھ حرج نہیں۔ دوسرا قول ہے کہ بسم اللہ کہنا وضو میں واجب ہے حنابلہ کے نزدیک، یعنی محمد عبد الوہاب اور جو حنبلی جو علماء ہیں ان کے نزدیک بسم اللہ کہنا واجب ہے۔ یہاں پہ شرط میں نہیں ذکر کیا ہے، لیکن واجب میں ذکر کیا ہے، واجب الگ ہوتی ہے، شرط چیز الگ ہوتی ہے۔ اور تقریباً ابن حزم رحمہ اللہ یعنی ظاہریوں کے نزدیک بسم اللہ شرط ہے، کیا ہے؟ بسم اللہ شرط ہے، تو یعنی کچھ علماء کے نزدیک بسم اللہ شرط بھی ہے، لیکن بہت ہی کم علماء کے نزدیک، یعنی اگر آپ نے بسم اللہ نہیں کہا تو آپ کا وضو نہیں ہوگا، کیونکہ شرط کا چھوڑنے سے وہ چیز نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ کچھ علماء کے نزدیک، اکثر علماء کے نزدیک بسم اللہ کہنا مستحب اور سنت ہے، اگر آپ نے کہہ دیا تو بہتر اور اچھی چیز ہے، اور اگر آپ نے نہیں کہا تو آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور کچھ علماء کے نزدیک جیسے میں مالک تقریباً ہیں، ان کے نزدیک بسم اللہ کہنا جائز ہی نہیں ہے، بسم اللہ کہنا جائز ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کیا یہ قربانی ہے، ذبح کر رہے ہیں، یعنی امام مالک کہتے ہیں کہ یہ ذبح نہیں ہے، کسی جانور کو ذبح نہیں کر رہے ہیں، تو بسم اللہ اس میں کہنا وہ جائز نہیں سمجھتے ہیں۔ پہلے چار قول ہوئے بسم اللہ کے بارے میں، چار قول ہوئے وضو میں، ایک قول ہے کہ شرط ہے اور وہ زیادہ صحیح نہیں ہے، دوسرا قول کہ واجب ہے وہ تھوڑا سا قریب ہے، تیسرا قول ہے کہ مستحب ہے، یہ اکثر علماء کا قول ہے اور یہ زیادہ راجح ہے، اور چوتھا قول ہے کہ مشروع نہیں ہے بسم اللہ، وضو سے پہلے بسم اللہ کہنا مشروع نہیں ہے، لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے۔ اور جس حدیث سے جن علماء نے استدلال کیا ہے لا وضو علی من لم یذکر بسم اللہ، تو یہ حدیث کچھ علماء کہتے ہیں صحیح نہیں ہے، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ اتنی اس کی سندیں ہیں بہت ساری جس کی بنا پر اس کو حسن قرار دیتے ہیں، اس کو حسن قرار دیتے ہیں۔ بہرحال اگر حسن قرار دیں تب اس کا معنی یہ ہے کہ وضو کامل اور مکمل نہیں ہے، یعنی جیسے اکثر علماء نے استدلال کیا ہے کہ سنت ہے، یہی زیادہ راجح ہے، یہی زیادہ راجح ہے۔ تو یہ نویں شرط ہوئی، گیارہویں شرط ہوئی بسم اللہ کے بارے جو شرط ہے وہ، لیکن وہ شرط اکثر کے نزدیک نہیں ہے، اکثر کے نزدیک بسم اللہ کیا ہے، سنت ہے۔ امام احمد کہتے ہیں کہ اگر کسی نے بسم اللہ کو چھوڑ دیا جان بوجھ کر تو پھر وضو کو دہرائے گا، لوٹائے گا، وضو نہیں ہوگا۔ اگر بھول کر اس نے بسم اللہ کو نہیں کہا ہے تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ امام احمد کے نزدیک۔ لیکن جیسا معلوم ہوا کہ اکثر علماء کے نزدیک بسم اللہ کہنا سنت ہے، اگر آپ بھول گئے جان بوجھ کر بھی تبھی آپ کا وضو صحیح ہے۔ تو یہ وضو کی شرطیں تھیں۔ اب اس کے بعد وضو کے فرائض، وضو کے فرائض یا ارکان آپ اس کو کہیں، وضو کی شرائط میں سے ایک چیز گزر نیت۔ تو نیت کے بارے میں علماء کا اختلاف ہوتا ہے کہ نیت کیا رکن ہے یا شرط ہے، نیت کے بارے میں علماء کا اکثر اختلاف ہوتا ہے کہ نیت شرط ہے یا رکن ہے۔ اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ کہ نیت آیا اس عمل میں داخل ہے یا عمل سے خارج ہے، جو چیز عمل سے خارج ہوگی وہ شرط ہوگی، اور جو خود عمل میں داخل ہوگی وہ رکن ہوگی۔ جیسے نماز، رکوع، سجدے سب نماز کے حصے ہیں تو یہ رکن ہے، وضو باہر ہے تو وہ شرط ہے۔ تو نیت کے بارے میں یہ علماء اختلاف کرتے ہیں۔ تو کچھ علماء تفصیل کرتے ہیں کہ نیت یہ شروع میں کرنا یہ شرط ہے، نیت کو باقی رکھنا یہ رکن ہے، نیت کو باقی رکھنا یہ شرط ہے، یعنی نیت کو عمل کے اندر باقی رکھنا اور اس عبادت کو نہ توڑنے کی نیت کرنا یہ شرط ہے۔ بہرحال یہ ایک نظری یا ایسے علماء نے بات کی، ورنہ وہ چیز آسان اور سہل ہے کہ آدمی نیت کرے، آدمی نیت کرے کسی بھی عمل کے لیے، جیسے کہ نیت کے بارے میں تفصیل سے چیز گزری۔ اب اس کے بعد جو احکام آ رہے ہیں وضو کے، وہ فرائض، وضو کے کتنے فرائض ہیں، تو اس میں علماؤں کے اختلافات ہیں، لیکن پہلے جو کتاب میں ہے اور جو آیت متعلق ہے اس کے بارے میں بیان کیا جائے، انشاءاللہ پھر بعد میں جو اس کے اختلافات آئیں گے وہ بیان کی جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ رب العالمین نے وضو کے فرائض کے بارے میں، تو اب وضو کے فرائض یا وضو کے ارکان، اس سے مراد جو ہم وضو کرتے ہیں، ہاتھ دھونا، منہ دھونا، پیر دھونا، یہ سب ساری چیزیں اس میں آ گئیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین۔ کہ ایمان والو، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ
نماز کے لیے ارادہ کرو تو اپنے چہرے کو دھو. اور اللہ رب العالمین کا یہ کہنا کہ جب تم نماز کا ارادہ کرو نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ, تو علماء ایسے استدلال کرتے ہیں کہ نماز کے لیے نیت کرنا ضروری ہے, کیونکہ اللہ نے کہا جب تم نماز کا ارادہ کرو نماز کے لیے کھڑے ہو, تو بغیر ارادے کی یہ چیز نہیں ہوگی. اسی سے انہوں نے استدلال کیا ہے. فاغسلوا وجوہکم, تو اپنے چہرے کو صاف کرو, اپنے چہرے کو دھو. اس کے بعد وایدیکم من المرافق, اپنے ہاتھوں کو کوہنی تک دھو. وامسحوا برؤوسکم, اور اپنے سر کا مسح کرو. وارجلکم من الکعبین, اور اپنے پیروں کو ٹخنوں تک دھو. یہ کتنے فرائض ہوئے؟ چہرہ ہوا, ہاتھ, سر اور پیر. کچھ علماء کے نزدیک یہی چار فرائض ہیں, جیسے تقریباً احناف ہیں, اس کی انشاءاللہ تفصیل آئے گی. یہی چار فرائض ہیں. اور اپنے کتاب جو شروط الصلاۃ ہے حنابلہ کی, اس میں چھ فرض ہیں. وہ فروضو ستتن, اور اس کے چھ فرائض ہیں. وہ کون سے ہیں؟ یہی چار گزرے. اور چھٹی پانچویں چیز ہے ترتیب. ترتیب یعنی پہلے ہاتھ دو, ہاتھ دھوئیں, پہلے چہرہ دھوئیں, اس کے بعد ہاتھ, اس کے بعد سر, اس کے بعد پیر دھوئیں گے. لیکن پہلے آپ نے ہاتھ دھو لیا بعد میں چہرہ دھوئیں گے, ایسے نہیں ہوگا. یعنی پہلے کونی تک ہاتھ دھو لیا بعد میں چہرہ, ایسے نہیں, بلکہ پہلے چہرہ بعد میں ہاتھ کو دھوئیں. تو بغیر ترتیب, ترتیب ان کے نزدیک فرض ہے حنابلہ کے نزدیک, اور کچھ علماء کے نزدیک فرض نہیں ہے. بلکہ اگر آپ نے پہلے بائنا دھویا بعد میں دائنا دھویا تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن خلاف سنت ہوا, لیکن شرط نہیں ہے, یعنی فرض نہیں ہے کہ آپ کا اس کے ذریعے آپ کا وضو باطل ہو جائے گا, یہ نہیں ہے. اور ساتویں چیز ہے, چھٹی چیز ہے موالہ, پے در پہ وضو کرنا. یعنی ایسا نہیں کہ آپ نے ابھی چہرہ دھویا بعد میں پانچ دس منٹ کہیں گئے پھر ہاتھ دھوئے پھر کہیں گئے پھر پیر دھوئے, اس طرح نہیں, بلکہ پے در پہ. اور اس کی مدت بیان کرتے ہیں کہ یہاں تک کہ کوئی حصہ جسم کا جو آپ نے دھویا ہے وضو میں وہ خشک نہ ہو جائے, یعنی جب تک پانی اس کے اندر جو ہے پانی سے بھیگ گیا حصہ وہ خشک نہ ہو جائے تب تک آپ وضو کر سکتے ہیں. تو یہ چھ فرائض کتنے کے نزدیک؟ حنابلہ کے نزدیک ہیں. اور کچھ کے نزدیک کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. کچھ کے نزدیک چار ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ, اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو, فاغسلوا وجوہکم, تو اپنے چہرے کو دھو. وضو کا اللہ نے حکم دیا, تو یہاں پر وضو کرنا فرض ہے, فرض اور لازمی ہے, یعنی شرط ہے نماز کے لیے. اس آیت کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے کہ پہلے یہ حکم لازمی تھا ہر شخص کے لیے, چاہے آپ وضو سے ہوں یا نہ ہوں. یعنی اگر آپ وضو سے ہیں یا وضو سے نہ ہوں, آپ کے لیے وضو کرنا ضروری ہے جب وقت نماز کا وقت آ جائے. بعد میں یہ چیز منسوخ ہو گئی, اور ہر اس شخص کے لیے جس کا وضو نہیں ہے اس کے لیے لازم ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ یہ آیت ان لوگوں کے لیے ہیں جو لوگ بے وضو ہیں. یعنی ابھی اذان ہوئی مغرب کی, آپ وضو کر کے آئے تھے, فلاں وضو کر کے آئے تھے, مغرب کی اذان ہوئی اور اللہ نے کہا ایمان والا جب تم نماز کے لیے جاؤ تو وضو کرو, تو کیا آپ کے لیے واجب ہے؟ آپ کے لیے واجب نہیں ہے, جس کا وضو نہیں ہے اس کے لیے واجب ہے. تیسرا قول ہے کہ یہ جن کا وضو نہیں ہے ان کے لیے واجب ہے, اور جن کا وضو ہے ان کے لیے استحباب ہے. یعنی اگر آپ کا وضو ہے نئے سرے سے پھر وضو کریں تو یہ بہتر چیز ہے. تو یہ حکم آپ کے لیے استحباب کے طور پر ہے اگر آپ کا وضو ہے, اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو واجبی طور پر ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ہر نماز کے لیے وضو کرتے تھے. انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول یتوضأ لکل صلاۃ, اور ہم لوگ ایک ہی وضو سے نماز کو پڑھتے تھے, ما لم نحدث, جب تک کہ وضو ٹوٹ نہ جائے. تو اگر آپ کا وضو باقی ہے تو آپ ایک ہی وضو سے جتنی چاہے نمازیں پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر وضو ٹوٹ گیا تو پھر ہر نماز وضو کرنا پڑے گا, جیسے کہ معلوم اور ضروری چیز ہے یہ. لیکن اللہ کے رسول ہر نماز کے لیے نیا وضو کرتے تھے, تو اگر وضو پر وضو کریں گے تو یہ بہتر اچھی نیکی ہو گئی, کیونکہ وضو کرنا عبادت اور نیکی ہے. وضو پر وضو کیا تو ثواب ہے, لیکن نہیں کیا, آپ کا وضو باقی ہے, تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ آیت کے بارے میں چیز تھی. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم, اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو اپنے چہرے کو دھو. چہرے کے اندر ناک پہ پانی ڈالنا اور کلی کرنا بھی آ گیا. اسی لیے امام محمد بن عبد الوہاب نے کہا ومنہ المدمدۃ والاستنشاق, اور چہرے میں سے کلی کرنا ہے اور ناک میں پانی ڈالنا اور نکالنا ہے. تو یہ بھی شرط ہے, یہ بھی فرض ہے. کن کے نزدیک؟ حنابلہ کے نزدیک.
یعنی وضو کے اندر اگر آپ نے کلی نہیں کی اور ناک میں پانی نہیں ڈالا تو ایسی صورت میں آپ کا وضو صحیح نہیں ہوا. اور اللہ کے رسول کے وضو کی صفت میں اللہ کے رسول نے کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور ناک سے پانی نکالا, تو یہ بھی فرض ہے اور رکن ہے وضو کا چہرے کے اندر. کچھ علماء کہتے ہیں کہ کلی اور ناک میں پانی ڈالنا یہ واجب نہیں ہے, یہ فرض نہیں ہے, بلکہ سنت ہے, بہتر چیز ہے. اگر آپ بھول گئے اور منہ کے اندر پانی نہیں ڈالا, کلی نہیں کی اور ناک کو صاف نہیں کیا, تو ایسی صورت میں آپ کا وضو صحیح ہے لیکن آپ نے خلاف سنت عمل کیا, مکمل وضو نہیں کیا. یعنی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو سنت ہوتی ہے, اگر آپ کریں گے تو بہتر ہوگا, نہیں کریں گے تو بہتر نہیں ہوگا, لیکن وہ چیز باطل نہیں ہوگی. جیسے نماز کے اندر رفع الیدین کرنا پہلے رفع الیدین کے علاوہ سنت ہے, پہلی تکبیر جو ہے وہ رکن ہے, اس کے بعد کی جو تکبیرات ہیں وہ سنت ہے, کرنا سنت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اگر آپ بھول گئے تو آپ کی نماز باطل نہیں ہوگی. تو اس طرح سے وضو میں بھی کچھ سنتیں علماء شمار کرتے ہیں اور کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں. تو وضو کے اندر کلی اور ناک میں پانی ڈالنا, اور اللہ کے رسول نے فرمایا جب تم وضو کرو تو فل یستنشق, اذا توضا احدکم فل یستنشق, جب تمہیں سے کوئی وضو کرے تو ناک میں پانی ڈالیں. استنشاق کہتے ہیں پانی ناک میں ڈالنا, اور استنثار کہتے ہیں ناک سے پانی کو نکالنا. تو فل یستنشق بھی ہے, فل یستنشق بھی ہے, یعنی پانی کو ناک میں ڈالے اور پھر نکالے. تو کلی اور ناک میں پانی ڈالنے میں علماؤں کا اختلاف ہے, انشاءاللہ اس کی تفصیل آگے آئے گی, لیکن یہ اتنا سمجھ لیں کہ حنابلہ کے نزدیک یہ فرض ہے, اس کے بغیر وضو مکمل نہیں ہوگا. اور کچھ علماء کے نزدیک اگر آپ بھول گئے یا کلی نہیں کی, ناک میں پانی نہیں ڈالا, تو آپ کا وضو صحیح ہے. اس کے بعد وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک دو, کوہنیوں تک یعنی کوہنیوں کے ساتھ دو, الا یہاں پر ما کے معنی میں ہے, یعنی کوہنی بھی شامل ہوگی, ہاتھوں کو کوہنی تک دھونا یہ ضروری اور لازم ہے. الا جو ہے یہ ما کے معنی میں ہے, یعنی ہاتھ کے ساتھ کوہنی کو بھی دھوئیں. اور یہ ہاتھ کہاں سے شمار ہوگا, کوہنی سے لے کر آخری انگلی تک, جو بیچ والی انگلی ہے اس کے آخری تک. آپ نے جو چہرے سے پہلے ہاتھ دھوئے تو وہ سنت تھا, لیکن اب چہرے کے بعد جو ہاتھ دھو رہے ہیں وہ کیا ہے, رکن ہے, وہ فرض ہے. تو پورا ہاتھ دھوئیں گے, یہ نہیں کہ یہاں تک دھوئیں گے, پورا ہاتھ اس میں شامل ہے. وضو سے پہلے ہاتھ کو دھونا وہ سنت ہے, وضو سے پہلے یعنی چہرہ دھونے سے پہلے جو آپ ہاتھ دھو رہے ہیں وہ سنت ہے. بعد میں آپ چہرہ دھوتے ہیں, پہلے ہاتھ دھوتے ہیں بعد میں چہرہ دھوتے ہیں, تو پہلے جو ہاتھ دھو رہے ہیں وہ سنت ہے. بعد میں چہرے دھونے کے بعد آپ جو ہاتھ کو دھوئیں گے کوہنی تک, تو وہ کیا ہے, وہ فرض اور رکن ہے. تو اسی لیے بہت ساری غلطی ہم سے ہوتی ہے کہ جب کوہنی تک ہم ہاتھ دھوتے ہیں چہرے کے بعد, تو صرف یہاں تک ہو جاتا ہے, پورے ہاتھ کو دھونے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. اسی لیے پورے ہاتھ کو دھونا چاہیے. اس کے بعد وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, اور اپنے سر کا مسح کرو. سر کا مسح یہاں پر حنابلہ کے نزدیک وَمَسْحُ جَمِيعِ الرَّاسِ, اور پورے سر کا مسح کرنا تو ان کے نزدیک واجب ہے. اگر آپ نے پورے سر کا مسح نہیں کیا, کچھ چھوڑ دیا, تو مسح ان کے یہاں صحیح نہیں ہوگا, کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اپنے سر کا مسح کرو. اب یہاں پر جو با ہے وَمْسَحُ بِرُؤُوسِكُمْ, علماء کا اختلاف ہے کہ یہ لیل الساق لازم کے لیے ہے یا لتبعید بعض چیز کے لیے ہے. تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ اس سے مراد پورا سر نہیں ہے, اگر کچھ حصے کا آپ نے مسح کر لیا تو آپ کا مسح ہو گیا, یعنی آپ نے صرف یہاں تک مسح کیا تو آپ کا مسح ہو گیا. لیکن حنابلہ کے نزدیک پورے سر کا مسح کرنا ضروری ہے, پورے سر پر ہاتھ کا پھیرنا ضروری ہے, اگر کچھ چھوڑ دیا تو آپ کا مسح نہیں ہوگا. لیکن کچھ یہ احناف ان کے نزدیک روب و راس, یعنی چوتھا حصہ اگر اس پر مسح کر لے تبھی صحیح ہے, بلکہ کچھ علماء کے نزدیک اگر تھوڑے سے بال اس پر بھی آپ نے مسح کر لیا تو مسح آپ کا صحیح ہوگا, تقریباً شافعی ہے یا کوئی اور ہے, کیونکہ اللہ نے کہا وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, اپنے سر کا مسح کرو, کہیں قید نہیں کیا ہے, تو کہیں بھی سر کا مسح ہوا وہ مسح ہو گیا. تو اس اختلاف سے یہ معلوم ہوگا کہ اگر آدمی نے کہیں مسح کر لیا, سر کا پورا مسح نہیں ہوا, تو اس کا مسح صحیح ہوگا. لیکن اگر وہ اس بات پر قائم اور مقتنع ہے کہ پورے سر کا مسح کرنا واجب ہے, تو اس کو مسح کرنا ضروری اور لازم ہے, جیسے حنابلہ کے نزدیک وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ. اگر سر پر ٹوپ یہ پگڑی ہے, تو ایسی صورت میں امام آئے تو پھر پگڑی اور امام دونوں پر مسح کرنا چاہیے, یا صرف امام پر کرائیں گے تب بھی چلے گا. یعنی کچھ علماء کہتے ہیں کہ تھوڑی پیشانی پر بھی ہو جائے
اور پگڑی پر بھی ہو جائے. لیکن اللہ کے رسول ہے یمسح علی امامتی, اللہ کے رسول اپنی پگڑی پر مسح کرتے تھے, تو اگر سر پر پگڑی ہے تو اس پر مسح کر لیا تو سر کا مسح ہو گیا. اور اللہ کے رسول کی جو صفت وارد ہوئی ہے انشاءاللہ وضو کی صفت میں آئے گی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام شروع سے یہاں سے لیتے ہاتھ کو, یعنی جہاں سے بال اگتے ہیں یہاں سے, پھر پیچھے لے جاتے ہیں گدی تک, پھر وہاں سے واپس لاتے شروع تک, یہ مکمل سر کا مسا ہے, بہتر یہ مسا ہے. لیکن جیسا کہ معلوم ہوا کہ پیچھے سے آگے تک لینا جائز ہے, پھر واپس لے جائے تب بھی جائز ہے, یعنی دونوں طریقے جائز ہیں, شروع سے آخر تک, پھر آخر سے شروع تک, یا آخر سے شروع تک پھر پیچھے تک, یہ بھی جائز ہے, لیکن بہتر وہ طریقہ ہے جو پہلے والا ہے. یعنی پہلے آپ اس طرح مسا کریں, یہ بھی جائز ہے, پھر گدی سے, ہاں گدی تک, نہیں اوپر نہیں, یہ والے بال جہاں تک ختم ہوتے ہیں پھر واپس لے آئیں اور یہاں تک, تو یہ صحیح مسا ہے. اور اس طرح پیچھے سے آگے تک لے آئیں تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, سر کا مسا کرنا, اور سر کا مسا ایک مرتبہ کیا جائے گا یا تین مرتبہ, تو اکثر کے نزدیک ایک ہی مرتبہ ہے. ومسا راسو مرت نواحد, کچھ روایتوں میں ہے کہ آپ نے ایک ہی مرتبہ مسا کیا, لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی صفت کے بارے میں آیا ہے کہ اللہ کے رسول یتوضأ ثلاثا ثلاثا, تین تین مرتبہ مسا کرتے, وضو کرتے تھے, تو اس میں ساری چیزیں آ گئی, سر کا مسا بھی آ گیا, تو وہ بھی تین مرتبہ ہے. اسی طرح ایک روایت ہے جس کو شیخ البانی نے صحیح کرا دیا ہے کہ اللہ کے رسول نے تین مرتبہ سر کا مسا کیا, تو اس بنا پر شیخ البانی کہتے ہیں کبھی کبھار تین مرتبہ کرنا چاہیے, لیکن اکثر علماء کے نزدیک سر کا مسا ایک ہی ہے, تین مرتبہ نہیں ہے, اور کہتے ہیں کہ تین مرتبہ مسا کرنا جائز نہیں ہے, اور جو حدیث ہے اس کو ضعیف قرار دیتے ہیں. یعنی جو علماء کہتے ہیں ایک ہی مرتبہ کرنا چاہیے, وہ تین والی حدیث کو شاذ قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں وہ حدیث منکر ہے, اور شیخ البانی نے اس کو حسن یا صحیح کرا دیا ہے, اور کہتے ہیں کہ اس کی تطبیق کی صورت یہ کبھی کبھار ایک مرتبہ مسا کرنا چاہیے اور کبھی کبھار تین مرتبہ کرنا چاہیے. لیکن عام طور پر وضو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی ایک مرتبہ وضو کیا ہے, یعنی ایک مرتبہ چہرہ دھویا ہے, اسی طرح ایک مرتبہ ہاتھ, اسی طرح ایک مرتبہ پیر, اسی طرح دو مرتبہ بھی آپ نے چہرے وغیرہ کا مسا یہ دھویا ہے, تین مرتبہ بھی ہے, زیادہ سے زیادہ تین مرتبہ ہے, کم سے کم ایک مرتبہ, یعنی واجب اور فرض ایک ہی مرتبہ ہے, دو مرتبہ یا تین مرتبہ یہ سنت ہے, تو سنت میں یہ چیز آئے گی ان شاء اللہ. ہاں گیلا تو ہونا چاہیے, پانی کو امرار الماء, یعنی پانی کو پورے حصے پر جہاں پر وضو فرض ہے وہاں پر پانی کو ڈالنا ضروری ہے, اور دلق سنت ہے, اس طرح اس کو رگڑنا ملنا وہ سنت ہے, لیکن پورے حصے پر پانی کا آ جانا گھوم جانا یہ ضروری اور لازم ہے, فرض ہے. جب میں وضو کرتا کنائی سے کوہنی تک دو بار کرتا, تیسری بار جو ہے یہ ہاتھیں دھو لیتا, چاہے ایک مطلب بہرحال ہاتھ میں پورا ہاتھ آ گیا پورا آنا چاہیے, یہی بہت ساری غلطیاں ہو جاتی ہیں, ہم سے بھی یہ چیز ہو جاتی ہے. نہیں نہیں دو بار تو کر لیا, ہاں تیسری بار تو باقی ہے نا, میرا تیسری بار تو باقی ہے, اس میں جو یہ ہاتھ دھو لیتا ہوں لیکن ساتھ میں یہ ہاتھ بھی دھوتا ہوں. نہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن بہرحال پورے ہاتھ تک پانی کے پہنچنا ضروری ہے, پورے ہاتھ تک پانی پہنچنا ضروری ہے. اللہ نے کہا الی المرافق, کوہنی تک, یعنی ماں کے معنی میں کوہنی کے ساتھ, تو کوہنی کا ساتھ میں آنا ضروری ہے, یہ نہیں کہ آپ یہاں تک دھوئے اور کوہنی رہ جائے, کوہنی کا ساتھ میں ہونا ضروری ہے. یہاں تک علماء کہتے ہیں کہ آپ بازو جو اوپر والا ہے اس میں پانی لگ جائے, وہ اوپر پانی تھوڑا سا لگ جائے, یعنی کوہنی کا پورا آنا ضروری اور لازم ہے. وہ ارجلکم من الکعبین, اور اسی طرح پیروں کو ٹکنے تک دھو, تو پیروں کو ٹکنے تک دھونا یہ لازم اور ضروری ہے. شیوں کے نزدیک صرف مسا کیا جائے گا, شیوں کے نزدیک صرف مسا کیا جائے گا, اور وہ اصطلاح شیعہ لوگ وہ اصطلاح کرتے ہیں, ایک قرات ہے وَامْسَحُوا بِأَرْجُلِكُمْ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلِكُمْ, ایک قرات ہے وَأَرْجُلِكُمْ, تو سر پر مسا کا حکم ہے اور پیروں پر مسا کا حکم ہے, تو اس قرات سے وہ اصطلاح کرتے ہیں, لیکن یہاں پر صرف عطف ہے اس قرات سے, یہ نہیں ہے کہ آدمی اپنے پیر کا مسا کرے, بلکہ دھونا ضروری ہے, پیروں کو دھونا ضروری اور لازم ہے. لیکن اگر موزے پہنے ہوئے ہیں, چمڑے کے موزے یا جوراب پہنے ہوئے ہیں, تو ایسی صورت میں وہاں پر سے مسا کیا جائے گا اور دھویا نہیں جائے گا, لیکن اگر پیر ننگے ہیں تو ایسی صورت میں پیروں کا دھونا ضروری اور لازم ہے.
وامسحوا بارجلكم وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. ان شاء الله پھر اگے جو امام نے بتائے ہیں چھ فروض اس کے اندر جو علماء کے اختلافات ہیں انشاءاللہ تفصیل سے سنائیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد اس آیت کے اندر یعنی وضو کے بدل تیمم بھی ہے, یعنی وضو اگر پانی نہیں ہے تو پھر تیمم کریں گے تو اس کے بھی احکام آئیں گے انشاءاللہ. اسی طرح مسح کا حکم, یعنی موضوع پر مسح کا کیا حکم ہے, چمڑے کے موضوع پر جائز ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو کپڑے کے موزے ہیں اس پہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے اس میں بھی علماء کے اختلاف ہے انشاءاللہ. وہ آئیں گے اس میں کچھ شرائط ہے وہ بھی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اچھی طرح سے وضو کرنے کی توفیق دے اور اچھی طرح سے نماز پڑھنے کی توفیق دے. آمین. سمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.